बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नया साल शुरू हो चुका है। आज नए साल का दूसरा दिन है। पहले 2 दिनों में हमने अफ़गानिस्तान और फिर पाकिस्तान में जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है उस पर बात की थी। आज के व्लॉग में हम ये देखेंगे कि ये वाला साल जो है खैबर पख्तूनख्वा और फिर जो ख़ुसूसी तौर पर जो कबायली अजला है वहाँ पे कैसा रहेगा, क्या इम्कानात है, क्या सिक्योरिटी की सूरत हाल में कुछ बेहतरी आएगी, जो दहशतगर्द कार्रवाइयाँ हैं उसमें कोई कमी आएगी। तो इस पे आज हम बात करेंगे। लेकिन मौजू की तरफ आने से पहले वही रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं बार बार दरख्वास्त कर रहा हूँ कि हमारा एक टारगेट है कि 10,000 तक सब्सक्राइबर पहुँच जाए। पहले भी आप लोगों ने ताउन किया है। अगर आप लोग बेल का आइकन दबाएंगे फिर जो ही हम नए वीडियो अपलोड करेंगे आपके टाइमलाइन पे सीधा आएगा। तो नाजरीन, 2025 में जो सूरत हाल रही, मैंने एक रिपोर्ट का हवाला भी दिया था। पिक्स के नाम से एक इदारा है, थिंक टैंक है, जो यही जो यानी जो वाक़यात होते हैं उस पर वो नज़र रखता है। तो उनकी तरफ से जो रिपोर्ट जारी की गई थी उसमें ये इंकशाफ किया गया था कि जो 2025 था वो इंतहाई लीतल यानी तबाहकुन साल रहा, क्योंकि उसमें 73% पाकिस्तान में तशद्दुद के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ। उसमें जो मेन टारगेट 2 सूबे थे, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा, इन 2 सूबों में सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी के वाक़यात हुए। ये पिछले तकरीबन 10 सालों में पहली मरतबा हुआ कि फिर से जो है ना इतना तशद्दुद के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ। यानी ये अगर हम थोड़ा सा पिछले 20 सालों में देखें तो 3-4 ऐसे दौर गुजरे हैं कि जैसे एक 2009 और 8 में जब पूरे खैबर पख्तूनख्वा जो है ना ऐसा समझ लें कि दहशतगर्दी की आग जो है ना भड़क रही थी, वो बहुत बड़ा एक ख़तरनाक और तबाहकुन साल था जिसमें पुलिस एहलकार जो है ना बहुत ज़्यादा शहीद हुए। फिर एक 2014 भी बहुत ज़्यादा तबाहकुन साल था, उसमें APS का वाक़या हुआ। और अब ये 2025 का साल था। तो अब ये इस साल में क्या इम्कानात है? तो ये जो खैबर पख्तूनख्वा में जिस तरह के हालात कुछ सालों से मुसलसल चल रहे हैं, तो उसमें तो हमारी तो बड़ी उम्मीदें हैं कि अल्लाह करे कि ये वाला साल जो है वो पुरअमन रहे, इस तरह लीतल और मुहलिक न हो कि जिसमें इतने सारे जो है ना दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, फिर उसमें बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हुआ। और इस साल में जो है ना कुछ बेहतरी हो, कुछ लोग जो है ना सुख का सांस ले। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम तो ऐसा समझ लें कि पिछले तकरीबन 40 सालों से एक जंग की कैफियत में है। तो यहाँ के नौजवान, यहाँ के बच्चे भी जो है ना कुछ सुख का सांस ले, कुछ वो भी है ना एक पुरअमन ज़िंदगी गुजारे। लेकिन जो मौजूदा हालात है उसके तनाज़ुर में अगर देखा जाए तो ऐसा नहीं लगता कि ये वाला साल जो है ना इसमें कुछ बहुत ज़्यादा जो है ना यानी रैपिड तब्दीलियाँ या अचानक से कोई बड़ी तब्दीली जो है ना उसका कोई इम्कान है। अलबत्ता ये है कि कल जो खैबर पख्तूनख्वा के इंस्पेक्टर जनरल पुलिस है जुल्फ़िकार हमीद साहब, उसने खैबर न्यूज़ के साथ एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में ये बात की है कि जो 2025 यानी उन्होंने भी ये तस्लीम किया है कि जो पिछला साल था उसमें ये था कि तकरीबन कोई 53% पुलिस एहलकारों पे वो हमलों में इजाफ़ा हुआ। और उन्होंने कहा कि हमें जो है ना पहले से अंदाज़ा था कि ये वाला साल बहुत मुहलिक होगा, लीतल होगा। लेकिन उन्होंने कुछ उम्मीद की बातें भी की हैं कि अब जो ख़ासकर कबायली अजला है जो अफ़गानिस्तान के साथ मिलते हैं, टच करते हैं, तो वहाँ पे जो है ना बहुत ज़्यादा इस पे काम शुरू है कि पुलिस को एम्पावर किया गया है। पुलिस को जो है ना वहाँ पे जदीद असलहा दिया गया है, बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ, एंटी ड्रोन टेक्नोलॉजी, फिर ये जो स्नाइपर गन है, फिर जो थर्मल गन्स है, ये सारी यानी वो जो लेज़र गन है ये भी उनको दिए गए हैं। तो उससे यानी ये जो पिछले कुछ महीनों में जब ये सारे जदीद असलहा साजो सामान जो है ना उनका हवाले किया गया है, तो उसके बाद से यहाँ पे कुछ सिक्योरिटी की सूरत हाल है उसमें बेहतरी आई है। तो अभी यानी पुलिस जो खैबर पख्तूनख्वा पुलिस है वो बड़ी जवानमर्दी से, बड़ी जो है ना दलेरी से मुकाबला कर रही है। लेकिन अगर आने वाले वक्तों में मज़ीद ऐसे ये इनको असलहा दिया जाता है, ये फिर ये है कि प्रोटेक्शन तो हो जाएगी, यानी जो ये वाक़यात है उसमें कमी तो आ जाएगी लेकिन मुकम्मल तौर पर जो है ना ये ख़त्म नहीं होंगे। और उसकी वजह जो है वो तो यही है कि जो मामला है कि जो एंटी पाकिस्तान ग्रुप्स है वो अभी सरगर्म हैं, उनके अफ़गानिस्तान में उनके ठिकाने हैं, उनके जो है ना
وہ جو ان کی ایک قوت ہے وہ بالکل انٹیکٹ ہے، اس میں کوئی کمی نہیں آئی ہے۔ تو جو افغانستان کے ساتھ اس وقت ہماری ایک کلیش کی صورتحال ہے، ایک جنگ کی کیفیت ابھی بھی ہے، اگرچہ ایک باقاعدہ جنگ بندی بھی جو ہے نا قائم ہے، لیکن ساری سرحدیں بند ہیں، تو جو خیبر پختونخوا ہے وہ تو بالکل جو ہے نا ڈائریکٹلی افغانستان کے ساتھ کنیکٹڈ ہے۔ تو اگر آنے والے دنوں میں افغانستان کے ساتھ تعلقات میں بہتری آتی ہے، مذاکرات ہوتے ہیں، تو پھر جو ہے نا یہ امکان ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا وہ کچھ سیکیورٹی کی صورتحال میں بہتری آئے گی۔ لیکن یہ اب بہت بڑا جو ہے نا ایک گمبھیر ایشو ہے، یعنی یہ آج کا نہیں ہے، کل کا نہیں ہے، یہ کئی سالوں سے یہ چلا آ رہا ہے۔ تو یہ جو دہشت گردی، شدت پسندی ہے، ٹیررزم ہے، اس کا ایک تو یہ ہے کہ آپ ایک چیز کو مینیج کرتے ہیں اور ایک اس کا آپ مکمل خاتمے کے لیے کوئی جو ہے نا آپ اقدامات لیتے ہیں۔ تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یہاں پہ ابھی مینجمنٹ پہ کام ہو رہا ہے کہ اس کو مینیج کریں، کہ جو یہ 73% اگر وائلنس میں اضافہ ہوا پچھلے سال، تو اس کو کم کر کے جو ہے نا وہ آپ 30 پہ لے آئیں، 25 پہ لے آئیں، 40 پہ لے آئیں، تو اس طرح اس کے لیے کوششیں ہو رہی ہیں۔ لیکن 30% تو پھر بھی ہوگا یا 40% تو پھر بھی ہوگا، تو جو بالکل خاتمے کے لیے جو ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ اس وقت جو ہے نا ہمیں اس کے اثرات نظر نہیں آتے، اس طرح کے اقدامات نظر نہیں آتے، اور یہ ویسے بھی اتنے جلدی یہ ختم ہونے والا نہیں ہے، اس میں ٹائم لگے گا، لیکن ہمیں مطلب یہاں پاکستان کے اندر اس طرح کے اقدامات جو ہے نا وہ نہیں ملتے۔ تو جب تک اس کے مکمل خاتمے کے لیے ایسے کوئی اقدامات نہیں لے جائیں گے، کوئی ڈراسٹک قسم کے جو ہے نا وہ چینجز نہیں ہوں گے، تو پھر تو یہ جو ایک مسئلہ ہے یہ بالکل ایسا رہے گا، اور یہ لٹکتی ہوئی تلوار ہوگی، کبھی اس میں زیادتی ہوگی، کبھی اس میں کمی آئے گی۔ مکمل طور پر خاتمے کے لیے جو ہے نا اقدامات ہونی چاہیے، اور جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ اب جس طرح بھی ہو، جو اینٹی پاکستان گروپس ہے وہ سارے افغانستان کے اندر ہے، اور ویسے بھی اب تو پاکستان جو ہے نا جو موجودہ پالیسی ہے اس کے اندر تو یہ بات کی جا رہی ہے کہ ہم ان گروپس کے ساتھ ہم بات نہیں کریں گے، یعنی جو اس سے پہلے لیڈرشپ تھی اس میں تو باقاعدہ مذاکرات بھی ہوئے عمران خان صاحب کے دور میں، لیکن اب یہ پالیسی ہے، تو ہم جو ہے نا یعنی افغان طالبان سے مذاکرات کریں گے۔ افغانستان کے ساتھ مذاکرات ہوئے، اس میں بھی جو ہے نا یہ ساری باتیں آئیں کہ پاکستان نے ایک لائن کھینچی ہے کہ آپ جو ہے نا اب یہاں پہ حملے بھی نہیں ہوں گے، آپ نے ان کو کنٹرول بھی کرنا ہے، اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر جو ہے نا ہم افغانستان میں جو ہے نا اگر ہمیں موقع ملے گا تو پھر ہم وہاں پہ ان کے ٹھکانوں کو نشانہ بنائیں گے، تو وہ بھی جو ہے نا جب ہم اس طرح کرتے ہیں تو پھر افغانستان بھی ریئیکٹ کرتا ہے، جیسے 12 اور 13 اکتوبر کو رات ہوا۔ تو یہ جو اس کا مطلب سلوشن ہے وہ یہی ہے کہ ہم افغانستان کے ساتھ بیٹھ کے اس پہ بات کریں، اور بالکل یعنی ریئلسٹک قسم کے اس میں بات چیت ہونی چاہیے، اس کے تحت جو ہے نا سارے معاملات کو لینا چاہیے۔ پھر خطے کے جو حالات ہیں وہ بھی اس کے ساتھ بڑے اہم ہیں، کہ یہ خطے میں افغانستان میں اگر ادھر بھی اگر طالبان جو ہے نا کچھ تبدیلیاں آپس میں اپنے درمیان لاتے ہیں، وہاں پہ جو انہوں نے مطلب لوگوں کے اوپر سختیاں کی ہے، وہاں پہ خواتین کی تعلیم نہیں ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں، تو جب تک انٹرنیشنل کمیونٹی ان سے جو ہے نا مطمئن نہیں ہوگی تو پھر بھی جو ہے نا ایک ایسی کیفیت رہے گی۔ اب افغانستان میں جو ان کے مخالفین ہیں وہ بھی جو ہے نا یہی مطالبہ کرتے ہیں، تو وہ اپنے طور پہ جو ہے نا ان کے لیے یعنی وہ کوششیں کر رہے ہیں کہ اگر وہ افغانستان میں جو ہے نا پھر سے ایک ایسے مزاحمت کریٹ کریں کہ طالبان کی حکومت کا خاتمہ ہو، تو یہ ساری چیزیں یعنی یہ ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے جو ہے نا اس خطے میں کالعدم تنظیمیں ہیں جو پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ افغانستان کے اندر جو تنظیمیں ہیں وہ بڑا مسئلہ یہی ہے کہ افغان طالبان اس پہ جو ہے نا جو ورلڈ کمیونٹی ہے ان کو ایسی مطلب یقین دہانی نہیں کرا رہی ہے کہ جس کے ذریعے سے جو ہے نا وہ جو ممالک ہے وہ مطمئن ہو جائے۔ ہر ملک کا جو ہے نا اپنا ایشو ہوگا، لیکن ہم نے اپنے مسائل اور اپنے معاملات کو دیکھنا ہے، ہم نے اپنے ملک کو کیسے جو ہے نا پرامن رکھنا ہے، تو اس پر جو ہے نا غور کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ اگر اس پہ بات ہوئی، اس پہ جو ہے نا ایسے سنجیدگی سے سوچا گیا، یہ بالکل ممکن ہے۔ ایسے بہت سارے مثالی پوری دنیا کے اندر موجود ہے کہ ایسے اس سے بھی بدترین حالات گزرے ہیں، لیکن معاملات کو سنجیدہ لیا گیا ہے اور پھر جو ہے نا اس کا رزلٹ بھی نکلا ہے۔ تو ہمیں مطلب ہمارے ملک کو اس پہ غور کرنا چاہیے، اور اگر اپنے لوگوں کو بچانا ہے تو
پھر سنجیدگی سے جو ہے نا وہ اقدامات لینے ہیں اور سنجیدگی سے جو ہے نا سارے معاملات کو دیکھنا ہوگا. بہت شکریہ.